बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं ज़ुहैब खान। आप देख रहे हैं वाइट एंड ग्रीन पाकिस्तान। दो तीन अहम तरीन और बड़ी खबरें जिनकी तफसीलात मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं। आपसे गुजारिश ये है कि चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें ताकि ताज़ा तरीन मालूमात आप तक बआसानी पहुंच सके। सबसे पहले तो हम बात करेंगे टीएलपी के मार्च की। कि पिछले व्लॉग में भी हमने आपको बताया था कि ये जो है मार्च कहाँ से शुरू हुआ, क्या सूरत हाल रही, कब इसका अनाउंसमेंट की गई और ये मार्च के मकासद क्या थे। अब हम आपको आज ताज़ा तरीन ये सूरत हाल बताएंगे कि गुज़िश्ता रात मुरीदके में इस मार्च का जो पड़ाव था उसके साथ हुकूमत की तरफ से, रियासत की तरफ से क्या बर्ताव किया गया और इस वक्त इस मार्च की क्या सूरत हाल है, इस वक्त मुल्क में अमन अमान की क्या सूरत हाल है और इस वक्त जो है वो टीएलपी की क़यादत कहाँ पर मौजूद है। ये सारी तफसीलात मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ। इसके अलावा जी हम बात करेंगे, आज अहम तरीन डेवलपमेंट हुई है खैबर पख्तूनख्वा के अंदर। वहाँ सोहेल अफरीदी को नया चीफ मिनिस्टर जो है केपी असम्बली का जो नामजद कर दिया गया था इमरान खान की जानब से, और आज उसका इंतखाब किया गया है। तो 90 वोट लेकर सोहेल अफरीदी जो है वो खैबर पख्तूनख्वा के नए वज़ीर आला मुंतखब हो गए। उनकी तकरीर जो कि तकरीबन 1 घंटे पर मुश्तमिल तवील तकरीर थी, उन्होंने उसमें जो है वो क्या दावे किए और उसके हकीकत क्या है, इसके हवाले से मैं आपको तफसीलन आगाह करूंगा। सबसे पहले तो नाजरीन हम आ जाते हैं कि टीएलपी के मार्च के ऊपर। आपने देखा होगा कि टीएलपी का जो मार्च था, जो लाहौर से जिसका आगाज़ हुआ था, पिछले व्लॉग में हमने सारी तफसीलात आपके सामने रखी थी। तो ये लाहौर से मुख्तलिफ रास्तों से होता हुआ जो है जीटी रोड के रास्ते से इस्लामाबाद की तरफ रवान दवा था। और कल रात जो है मरीदके में इसका स्टे था। वहाँ पर हुकूमत से, मुख्तलिफ ऑफिशियल से इनके मुज़ाकरात भी होते रहे। मुख्तलिफ जो है वो इनको ऑप्शन दिए गए हुकूमत की तरफ से, पंजाब हुकूमत की तरफ से, फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से कि आप मुज़ाकरात के रास्ता अपनाएं। आप जो है इस्लामाबाद में दावा बोलने की जो आप कोशिश कर रहे हैं कि जो आप अमेरिकन सफारत खाने के सामने जाकर, रेड जोन के सामने जाकर धरना देने की कोशिश कर रहे हैं, इसको आप फिलहाल अमन अमान की सूरत हाल को सामने रखते हुए, मुल्क की दाखिली सूरत हाल को सामने रखते हुए इसको मुअख्खर करें। क्योंकि आपने देखा है कि गुज़िश्ता 1-2 रोज़ से पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान जो सूरत हाल है वो इंतहाई कशीदा रही है और बड़े पैमाने पर एक जो है वो कशीदगी रही है बॉर्डर पर। और पाकिस्तान ने बड़ी कामयाबी से जो है, पाकिस्तानी फ़ौज ने दहशत गर्दों के और अफगान तालिबान के ठिकानों को निशाना भी बनाया है। तो इस सूरत हाल के पेश नज़र हुकूमत की तरफ से भी दरख्वास्त की गई थी टीएलपी से कि आप मुज़ाकरात जो है उसकी तरफ आएँ और जो है ये इस वक्त जो बेवकत आपका मार्च है इसको फ़िलहाल मुलतवी कर दें। लेकिन कल रात 9 बजे तक जारी रखने का ऐलान किया था। लेकिन हुकूमत की तरफ से फिर मुख्तलिफ ऑप्शन पर गौर किया गया और रात गई ये फैसला किया गया कि मुरीदके के अंदर जो इनका स्टे है उस पर जो है इनको ताकत के ज़ोर से मुंतशिर किया जाएगा। तो पंजाब पुलिस की जानब से और इस्लामाबाद पुलिस की जानब से, आईजी इस्लामाबाद और आईजी पंजाब, इन दोनों की जानब से एक मुश्तरका ऑपरेशन लॉन्च किया गया और इस ऑपरेशन के नतीजे में टीएलपी के मार्च को मुरीदके से मुंतशिर कर दिया गया। वहाँ पर शदीद किस्म की फायरिंग भी हुई, दोनों जानब से जो है दावे किए जा रहे हैं मुख्तलिफ। टीएलपी की तरफ से दावा किया जा रहा है, जो है मुबैना दावा किया जा रहा है कि हमारे जो है बहुत सी लाशें गिराई गई हैं यहाँ पे। और दूसरी जानब हुकूमत का दावा है, पुलिस का दावा है कि इन्होंने पुलिस पर जो है स्टेट फायरिंग करके पुलिस के एक इंस्पेक्टर समेत बहुत सारे जवानों को जो है वो शहीद किया है। तो इस दावे की तो हकीकत जल्द सामने आ जाएगी कि कौन इस दावे में सच्चा है और कौन झूठा है। लेकिन जिस तरह से टीएलपी के मार्च को रात को मुंतशिर किया गया है, तो इससे ये बात साबित हो चुकी है कि रियासत जो है इस वक्त किसी भी तौर पर यरगमाल बनाने वालों के लिए वो हार्ड स्टेट बन चुकी है। ना रियासत अब किसी से यरगमाल बनेगी और ना यरगमाल किसी कोई रियासत को बना सकता है। ये जो है वो रात को एक पैगाम जारी कर दिया गया है। इससे पहले भी आप आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर हूँ या फिर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ हूँ, गवर्नमेंट ऑफिशियल हूँ, उनकी जानब से एक वाज़ेह पॉलिसी जो है वो सामने आती भी रही है कि रियासत जो है वो किसी मुसल्लह जत्थे को, रियासत जो है वो किसी मुसल्लह जत्थों के हाथों यरगमाल नहीं बनेगी। तो आपने माजी में देखा होगा कि किस तरह टीएलपी जो है बनाई गई है हमारी एस्टेब्लिशमेंट की जानब से और किस तरह इसको इस्तेमाल किया जाता है रहा है सियासी मकासद के लिए। इस्लामाबाद में बुला के धरने, लॉन्ग मार्चेस, तशद्दुद, जलाओ गिराओ, इस तरह की सियासत
ٹی ایل پی کی جانب سے کروائی جاتی رہی ہے باقاعدہ سے، مقتدر حلقوں کی جانب سے جنہوں نے ٹی ایل پی کی بنیاد رکھی تھی. لیکن گزشتہ 2 سے 3 سالوں کے درمیان موجودہ آرمی چیف کے آنے کے بعد نہ صرف فوج کی بلکہ ریاست کے دیگر اداروں کی بھی پالیسی میں نمایاں ایک تبدیلی نظر آئی ہے کہ ریاست اب کسی بھی طور پر کمزور نہیں ہے، اور نہ ہی ریاست کسی کو یرغمال بنانے دے گی اپنے آپ کو. تو یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ تھی. اس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ اب ریاست نے ان مسلح جتھوں سے، ان جو ہے پریشر گروپ سے، ان شدت پسند تنظیموں سے اپنے آپ کو جو ہے وہ ڈسٹنس کر لیا، اور ان کے خلاف جو ہے وہ بڑے سخت انداز میں ایکشن لینے کا فیصلہ کر لیا ہے. تو رات کو جو آپریشن ہوا ہے اس کے بارے میں متضاد دعوے کیے جا رہے ہیں ٹی ایل پی کی قیادت کے بارے میں کہ فساد رضوی اور ان کے بھائی جو ہیں ان کو گولیاں ماری گئی اور ان کو زخمی کیا گیا، اور بعض لوگ مختلف قسم کے دعوے کر رہے ہیں. لیکن یہ میں آپ کے سامنے خبر رکھنے جا رہا ہوں کہ یہ جتنی بھی معلومات آپ سوشل میڈیا پر دیکھ رہے ہیں حافظ سعد رضوی کے بارے میں، ان کے بھائی کے بارے میں، یہ سراسر غلط ہے. یہ بالکل فالس انفارمیشن آپ تک پہنچائی جا رہی ہے. حافظ سعد رضوی کو نہ تو گولی لگی ہے، نہ وہ زخمی ہوئے ہیں، لیکن ہاں وہ اس وقت جو ہے روح پوش ہیں اور وہ کئی منظر سے غائب ہیں. تو جس طرح سے پولیس نے آپریشن لانچ کیا، لوگوں کو منتشر کیا، اس کے بعد حافظ سعد رضوی نے گرفتاری سے بچنے کے لیے اپنے آپ کو روپوش کر لیا ہے کہیں پہ، اپنے آپ جو وہ غائب ہو چکے ہیں. پنجاب پولیس کی جانب سے بھی اس بات کی تصدیق کر دی گئی ہے کہ حافظ سعد رضوی کی جو ہے گرفتاری ابھی تک سامنے نہیں آئی ہے، ان کو غائب کر دیا گیا ہے. تو دیکھنا ہوگا کہ آگے کیا صورتحال بنتی ہے اس مارچ کی، اور ٹی ایل پی کا مزید کیا رد عمل آتا ہے اس پہ. لاہور میں ان کا رد عمل جو آیا ہے یہ بڑا افسوسناک تھا. ٹی ایل پی نے باہر نکل کے فیروز پور روڈ پر بہت سی گاڑیوں کو آگ لگائی. ستھرا پنجاب کی 1-2 گاڑیوں کو انہوں نے آگ لگا کر سڑک بلاک کر کے ان کو لوگوں کی مشکلات میں اضافہ کیا. اسکولوں میں جلدی چھٹی کر دی گئی. لا اینڈ آرڈر کی سچویشن، انٹرنیٹ بند رہا کافی دیر لاہور میں. تو اس طرح کی جب آپ صورتحال پیدا کر لیتے ہیں تو پھر ریاست جو ہے وہ ریاست کے ریٹ کو چیلنج کریں گے. تو پھر ریاست جو ہے مختلف آپشن پر جو ہے وہ عمل درآمد کروا کر، چاہے وہ طاقت کے زور سے ہو یا چاہے کوئی اور آپشن استعمال کر کے، یقیناً وہ اپنی ریٹ بحال کرواتی ہے. تو یہ تو تھی جی ٹی ایل پی کی سچویشن. اس کے بعد میں آتا ہوں جی کے پی کے اندر آج جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے. آپ کو اس شعر سے وہ تفصیلات ساری سمجھ آ جائیں گی. اب کی بار میں کسی جنگ میں نہیں بلکہ عشق عمران میں مارا جاؤں گا، یہ الفاظ تھے اور یہ شعر تھا نو منتخب وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا. ناظرین، یہ خیبر پختونخوا وہ صوبہ ہے جو پچھلے کئی سالوں سے دہشت گردی، لا قانونیت، وہاں پہ غربت، جہاں پہ مختلف انفراسٹرکچر کی تباہی اور دیگر مسائل کا سامنا کر رہا ہے یہ صوبہ. اور اس صوبے کے ایک نئے چیف منسٹر جو آج منتخب ہوئے ہیں، ان کی جانب سے 1 گھنٹے کی طویل اور لمبی تقریر میں کسی عوامی ایشو کو ایڈریس نہیں کیا گیا. کوئی اپنی ترجیحات شو نہیں کی گئی کہ ہم نے عوام کی بہتری کے لیے کیا اقدامات اٹھانے. انہوں نے کوئی یہ دعویٰ نہیں کیا کہ میں اس طرح کے پروجیکٹ جو ہے ان کا آغاز کرنے جا رہا ہوں. ہاں حسب روایت انہوں نے یہ دعویٰ ضرور کیا ہے کہ میں احتجاجی سیاست کا جو ہے وہ چیمپئن ہوں، اور میں عمران خان کی رہائی کے لیے ہر ممکن کوشش کروں گا. اس کے لیے چاہے مجھے اسلام آباد ہی کیوں نہ جانا پڑے، اسلام آباد پر دعویٰ کیوں نہ بولنا پڑے، اسلام آباد لانگ مارچ کیوں نہ کرنی پڑے، دھرنے، احتجاج، اور وہی جو ہے سیاست ہے تحریک انصاف کی. تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ خیبر پختونخوا کے لوگوں کی آج تک حالت زار اس لیول تک کیوں پہنچی ہے، کیوں وہاں پہ انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ نہیں ہو سکی، کیوں وہاں پہ جو ہے تعلیم کے لحاظ سے، صحت کے لحاظ سے اور امن امان کے لحاظ سے خیبر پختونخوا ایک ریڈ زون تصور کیا جاتا ہے، کمزور صوبہ تصور کیا جاتا ہے. تو آپ اندازہ لگا لیں کہ مسلسل تحریک انصاف اس صوبے کے اندر تیسری ٹرم لے رہی ہے. اس وقت تقریباً 12 سال، 12 سے بھی زیادہ سال، تقریباً 12 نہیں بلکہ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ خیبر پختونخوا میں تحریک انصاف کو تقریباً 12 سال مسلسل حکومت کرتے ہوئے ہو گئے. تقریباً 4 سے 5 چیف منسٹر ان کے تبدیل ہو چکے ہیں، لیکن کوئی ایک وزیر اعلیٰ ان کے پاس ایسا نہیں آیا جو یہ کہے کہ میں عوامی منصوبے شروع کرنے جا رہا ہوں، پبلک ٹرانسپورٹ بہتر کرنے جا رہا ہوں، تعلیم کے اوپر پیسہ خرچ کرنے جا رہا ہوں. جو بھی آتا ہے اس کی یہی ترجیح ہوتی ہے کہ ہم احتجاج کریں گے، ہم جو ہے وہ وفاق کے ساتھ لڑائی کریں گے. اب کے جو چیف منسٹر منتخب ہوئے ہیں ان کا ایک واضح سٹیٹمنٹ ہے کہ ہم جو عمران خان کی رہائی کے لیے ہر ممکن حد تک جائیں گے، اور ریاست کے ساتھ چاہے اس صورت میں تصادم ہی کیوں نہ ہو.
تو اس طرح کی جب صورتحال خیبر پختونخوا کی دیکھتے ہیں اور لوگ جب وہاں کی صورتحال کا احاطہ کرتے ہیں تو ان لوگوں کی صورتحال پہ افسوس ہوتا ہے کہ وہ کن لوگوں کو اور کس طرح کے مائنڈ سیٹ کو منتخب کرتے ہیں جو اپنے صوبے سے ہٹ کر ہر وہ کام کرنا چاہ رہا ہے جو ان کی ڈومین میں نہیں ہے. وہ افغانستان پر پالیسی واضح کرتے ہیں جو کہ صوبے کا کام نہیں ہے. وہ وفاق پر چڑھائی کی عزم کا ارادہ کرتے ہیں جو کہ ان کا کام نہیں ہے. تو لوگوں کو، خیبر پختونخوا کے لوگوں کو یہ سوچنا ہوگا کہ آپ جن لوگوں کا انتخاب کرتے ہیں کیا وہ آپ کے مفاد کے لیے فیصلے کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے. لہٰذا جو خیبر پختونخوا کے ایک جذباتی نوجوان ہے اور جو ایک جذباتی طبقہ ہے اور ایک باشعور طبقہ ہے، بے شک اس میں کوئی شک نہیں ہے، باشعور لوگ ہیں، لیکن وہ جذبات کی آڑ میں آ کر وہ غلط فیصلے لے لیتے ہیں جن کا خمیازہ ان کو بھگتنا پڑتا ہے. تو ناظرین و سامعین، یہ اہم ترین ڈیولپمنٹ تھی آج کی. تو آپ سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آگے بھی جو تازہ ترین ڈیولپمنٹس مسلسل آ رہی ہیں اس کے بارے میں ہم آپ کو آگاہ کر سکیں گے، TLP کے مارچ کے حوالے سے اور ملکی سیاست کے حوالے سے. فی الحال مجھے اجازت